إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة الرعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وقال أبو الدرداء رضي الله عنه لكل شيء جلاء وجلاء القلوب ذكر الله حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الرعد کی آیت نمبر 28 بس پر 8 پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے لہذا لوگو غور سے سنو دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے اللہ کے ذکر سے ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہر پریشانی غم اور تاریکی اور کسی بھی چیز کے زنگ کو آلودگی کو دور کرنے کا ایک ذریعہ ہوتا ہے دل جب آلودہ ہوتا ہے دل کی آلودگی کو غم کو حزن کو ملال کو پریشانی کو ٹینشن کو ڈپریشن کو دور کرنے کا ذریعہ ہے اللہ کا ذکر حضرین گرامی آج میں آپ کے سامنے سکون زندگی کی تلاش کے موضوع پر لبکشائی کرنے جا رہا ہوں کیونکہ آج کا جو دور ہے یہ دور بڑا پرفتن دور ہے اور دانشوروں نے لکھا ہے کہ آج بہت ساری بیماریاں ہیں لیکن سب سے بڑی بیماری سب سے بڑا روگ سب سے بڑا مرض جس کو مرض الدہر کہا گیا کہ آج کے زمانے کا سب سے بڑا مرض ہے
کیونکہ اس مرض میں سب کے سب مبتلا ہے. دنیا میں مہلک بیماریاں ہیں لیکن ان بیماریوں میں کوئی مبتلا ہے تو کوئی نہیں ہے. لیکن یہ بیماری اس بیماری میں ہر ایک مبتلا ہے اور وہ ہے زندگی میں سکون نہیں ہے. ڈپریشن، ٹینشن، پریشانی، الجھن، کوفت. اور اس مرض میں مبتلا کیا بچہ ہے کیا بوڑا، کیا مرد ہے کیا عورت، کیا جوان ہے اور کیا ادھیر عمر کا، کیا امیر ہو کیا غریب، اور چاہے وہ افریقہ کے جنگل میں رہنے والا ہو یا بہترین عمارتوں میں رہنے والا بسنے والا ہو، ہر ایک اس بیماری میں مبتلا ہے. یہاں تک کہ آج چھوٹے چھوٹے بچوں کو ڈپریشن ہے اور بچوں کا جو ہے سائیکیٹرسٹ ہے. بچوں کا یہ جو آج کا مرض ہے، ٹینشن، ڈپریشن، پریشانی، کوفت، الجھن، کیوں ہے؟ اس کے اسباب کیا ہیں اور شرعی اعتبار سے اس کا حل کیا ہے اور سکون زندگی ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ آئیے ہم معلوم کرتے ہیں. حاضرین، انسان اس سلسلے میں الگ الگ سوچتے ہیں. کوئی سوچتا ہے کہ زندگی میں بہت دولت مل جائے تو زندگی پر سکون ہو جائے. کوئی سوچتا ہے کہ مجھے بڑی سلطنت اور حکومت مل جائے تو زندگی پر سکون ہو جائے. کوئی سوچتا ہے کہ زندگی میں بہترین جوڑی مل جائے، مرد کے لیے عورت، عورت کے لیے مرد، تو زندگی پر سکون ہو جائے. کوئی یہ سوچتا ہے کہ بڑے عہدے اور منصب پہ فائز ہو جاؤں تو زندگی بڑی پرسکون ہو جائے. کوئی یہ سوچتا ہے ٹینشن ڈپریشن کو دور کرنا ہے تو اسموکنگ کر لیں، فلم بینی کر لیں. کوئی کہتا کہ چلو شراب پی لیں، اور کوئی آگے بڑھ کے یہ سوچتا کہ خودکشی کر لیں. یاد رکھو میرے بھائیو، یہ سب علاج نہیں ہے. مرض بڑھتا گیا جو جو دوا کیے والا معاملہ ہے، اس میں حل نہیں ہے. اور آدمی آخرکار یہ سوچتا ہے کہ خودکشی کر لیں تو شاید پریشانی سے نجات مل جائے. یاد رکھیے، موت زندگی کے خاتمے کا نام نہیں ہے. موت زندگی کے خاتمے کا نام نہیں ہے. موت سے ہمیشہ کی زندگی کی شروعات ہوتی ہے. موت کے بعد تو ہمیشہ کی زندگی شروع ہوتی ہے. یہ زندگی ٹیمپروری ہے، عارضی ہے، یہاں کی ہر چیز آنی جانی ہے، یہ تو ختم ہونی ہے. لیکن یاد رکھو، آپ کے سوسائیڈ کرنے سے، آپ کے خودکشی کرنے سے مسئلے حل نہیں ہوتے ہیں، بلکہ اور مسائل الجھ جاتے ہیں. ایک تو آپ نے اپنے ہمیشہ کی زندگی کو برباد کر لیا، آخرت کی زندگی کو برباد کر لیا، اور اپنے پیچھے چھوڑنے والوں کو آپ مختلف طرح کی پریشانیوں میں جھونک دیا. یاد رکھو، یہ خودکشی حل نہیں ہے، سلوشن نہیں ہے. یہ اور زیادہ پرابلم کرنے والا ہے، یہ اور زیادہ الجھانے والا ہے، اور زیادہ مسائل کو دعوت دینے والا ہے. اسی لیے اسلام نے یہ کہا کہ خودکشی کرنے والا مومن نہیں ہے. کیوں؟ مومن وہ ہوتا ہے ہر وقت اللہ پر ایمان کامل ہوتا ہے، زندگی میں آنے والی پریشانیاں تکلیفیں سب کو وہ جھیلتا ہے اور آگے بڑھتا ہے یہ سوچ کر والقدر خیری و شری، تقدیر پہ میں نے ایمان لایا ہے، اور تقدیر میں شر بھی ہے، خیر بھی ہے. اچھے حالات بھی آئیں گے، برے حالات بھی آئیں گے، موافق حالات بھی آئیں گے، ناموافق حالات بھی آئیں گے، ہمیں ان سب کو جھیلنا ہے. اسی لیے نبی نے کیا فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، عجبن لامر المؤمن، مومن کی عجیب شان ہوتی ہے، ان امرہ له کلہ له خیر، اس کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر کا ہوتا ہے. اگر اس کو تکلیف پہنچتی ہے صبر کرتا ہے، کان ذلک خیر اللہ، وہ اس کے لیے خیر ہوتا ہے. اگر اس کو اچھائی پہنچتی ہے شکر کرتا ہے، یہ اس کے لیے خیر ہوتا ہے. شکر اور صبر مومن کی زندگی کی یہ بہترین کلید ہے، بہترین چابی ہے، ان دونوں سے آپ آگے بڑھ سکتے ہو. حاضرین گرامی،
زندگی میں آپ کو سکون پانا ہے تو دنیا کے ان اسباب میں وسائل میں نہیں ہے، دنیا کے ان عہد اور منصب میں نہیں ہے، دنیا کی سلطنت ثروت اور حکومت اور دولت میں نہیں ہے، دنیا کے مختلف طرح کے آسائش میں نہیں ہے جو دنیا والے سوچتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ شاعر کی زبانی، بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے، بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے، اور ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے، ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے۔ موت نے، افلاس نے سخت موت آسان کر دی، افلاس نے سخت موت آسان کر دی، یعنی زندگی میں اتنی تکلیف آئی موت بھی آسان ہو گئی ہے۔ کہا کہ دولت کا نہ ہونا بھی بڑی دولت ہے، دولت کا نہ ہونا بھی بڑی دولت ہے۔ کتنے دولت مند دولت ہوتے ہوئے آج دولت کی وجہ سے ہی پریشان ہے، کتنے اولاد والے اولاد کی وجہ سے پریشان ہے، کتنے اولاد والدین کی وجہ سے پریشان ہے، کتنے شوہر بیوی کی وجہ سے پریشان ہے، کتنی بیویاں شوہر کی وجہ سے پریشان ہے، کتنے دوست دوست کی وجہ سے پریشان ہے، کتنے حاکم محکوم سے پریشان ہے، کتنے محکوم حاکم سے پریشان ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، کتنے پڑوسی پڑوسی سے پریشان ہے، اور کتنے لوگ ان لوگوں سے اچھے بھی ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں میرے بھائیو، دولت اور ان سب اسباب میں سکون زندگی نہیں ہے، سکون زندگی آپ کو کس میں ہے؟ شاعر کی زبانی دیکھو، سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر، سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر، مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے۔ ہاں مزدور دیکھو نیند کی گولی نہیں کھاتا ہے، فٹ پاتھ پہ اخبار بچھایا، کیا مست نیند اس کو آ گئی ہے۔ وہی دیکھو دولت کے انبار بھرمار ہے، اے سی ایئر کنڈیشن روم میں ہے، نرم گرم بستر میں ہے، ایک ایک نہیں دو دو نیند کی گولی کھا کے نیند نہیں آتی ہے۔ بتاؤ کون پرسکون زندگی گزار رہا ہے؟ حاضرین گرامی، یہ سکون کہاں پانا ہے آپ کو، کدھر سے آنا ہے؟ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، باتیں بہت ہیں، وقت بہت ناکافی ہے۔ حاضرین، جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سورہ رعد آیت نمبر 28، الذین آمنوا، او لوگ جو ایمان لے کر آئے، تطمئن قلوبهم بذکر اللہ، ان کے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے اللہ کے ذکر سے، ایمان کے بعد اللہ کا ذکر، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، لوگوں غور سے بات سننا، اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ سب سے پہلی بات ایمان، الذین آمنوا، ایمان نکلا کس سے؟ امن سے۔ ایمان نکلا امن سے، ایمان نکلا کس سے؟ سکون سے، اطمینان سے۔ جو ایمان لاتے ہیں، ایمانداروں کو یہ فائدہ ہوتا ہے، وہ پرسکون زندگی گزارتا ہے۔ الذین آمنوا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن، وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے ہیں، ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملایا، وہی لوگ ان کے لیے امن ہے، لهم الامن، ان کے لیے امن ہے۔ امن چاہتے ہو، ایماندار بن جاؤ۔ کیوں جانتے ہیں؟ ایک ایمان والا انسان سوچتا ہے، میں نے جس رب پہ ایمان لایا ہے، وہ رب رحمان الرحیم ہے، وہ غفور الرحیم ہے، وہ قوت المتین ہے، وہ رزاق ہے، رزق دینے والا ہے، وہ پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے، وہ انتقام لینے والا ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ علیم ہے، وہ خبیر ہے، وہ اپنے بندوں کا دفاع کرتا ہے۔ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، اہل ایمان کی طرف سے دفاع کرتا ہے، واللہ یتولی الصالحین، اللہ تعالی نیکوکاروں کا کارساز، حامی و مددگار ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے، میں جس رب پر ایمان لایا ہوں، اس رب کے پاس اتنی قابلیت ہے، صلاحیتیں ہیں، کیا مجھے وہ بیکار چھوڑ دے گا، ضائع کر دے گا؟ کیا مجھے روزی روٹی نہیں دے گا؟ کیا میری مغفرت نہیں فرمائے گا؟ کیا میرے دشمنوں سے وہ کافی نہیں ہوگا؟ کیا میری پریشانیوں سے وہ کافی نہیں ہوگا؟ کیا اللہ کافی نہیں ہے؟ الیس اللہ بکافٍ، کہا کہ اللہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ اللہ اکبر، جواب آئے گا ہاں، ہر چیز کے لیے اللہ کافی ہے، شرط یہ ہے کہ ہم اللہ کے بارگاہ میں جائیں، اللہ سے جڑیں، ایمان لائیں، کما حق ہمارا ایمان ہو۔ ایمان کا سفر شروع ہوتا ہے یقین سے، توکل سے۔ یقین مضبوط ہونا چاہیے، توکل
توکل ہونا چاہیے بھروسہ ہونا چاہیے اور اس کے لیے لگن محنت جستجو ہونی چاہیے گھر میں بیٹھے بیٹھے اللہ نہیں دے گا محنت کرو باہر نکلو گھر سے باہر نکلو تگودا کرو محنت کرو اللہ دے گا ایک دیکھو بے زبان پرندہ گھر سے باہر نکل جاتا ہے اللہ اس کو پیٹ بھرا کے واپس کرتا ہے اور توکل کے مفہوم کو اللہ کے رسول نے اسی حدیث سے سمجھایا ترمذی کی روایت ہے کہا لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی اگر تم اللہ پر ایسے توکل کرو گے جیسے پرندہ کرتا ہے صبح سویرے گھونسلوں سے نکلتا ہے شام میں وہ پیٹ بھرا واپس آتا ہے ایک پرندہ شکایت نہیں کرتا ہے میرے رب نے آج مجھے کھانا نہیں دیا میرا پیٹ خالی ہے نہیں بشرطے کہ گھر سے نکلو باہر جاؤ محنت کرو وابتغوا من فضل اللہ اللہ کے فضل کو ڈھونڈو تلاش کرو اللہ دے گا اللہ دے گا اللہ گنہگاروں کو دیتا ہے نافرمانوں کو دیتا ہے کافروں کو دیتا ہے مشرکوں کو دیتا ہے مومنوں کو نہیں دے گا نیکوکاروں کو نہیں دے گا ضرور دے گا میرے دوست بزرگوں بھائیوں ماں اور بہنوں یاد رکھیں آپ پریشان نہ ہو زندگی کے ہر معاملے میں یاد رکھو ایمان ایمان ایک روشنی ہے ایمان ایک امن ہے ایمان ایک سکون ہے ایمان امید کا نام ہے ایمان میں امید کی کرنیں ہوتی ہیں ایمان والا کبھی مایوس نہیں ہوتا ہے اور جس گھڑی کوئی مایوس ہو گیا وہ ایمان سے نکل گیا ہاں اللہ نے فرمایا انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون اللہ کی رحمتوں سے مایوس ہونے والا کافر ہی ہوتا ہے حضرین گرامی یہ جو ایمان ہے نا ایمان کی لذت اور چاشنی کس کو ملے گی جو کما حقہ ہو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا بھروسہ کرتا یقین رکھتا ہے یقین ہونا چاہیے یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم یاد رکھو یقین محکم کسی بھی کام میں آپ کو پختہ یقین ہونا چاہیے عمل پہ ہم مسلسل عمل کرو محنت کرو جستجو کرو محبت فاتح عالم محبت سے دنیا کو فتح کرو یاد رکھو میرے بھائیو اس میں کامیاب ہو جاؤ گے جہاد زندگانی میں ہے یہ ہے مردوں کی شمسی شمشیرے کہا کہ یہ زندگی کی جو جہاد ہے زندگی کی تگ و دوڑ ہے زندگی کی دوڑ دھوپ ہے زندگی کی یہ محنتیں ہیں اس کے لیے مومن کی شمشیر اور تلوار یہ تین چیزیں ہیں یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم اور یقین کی وجہ سے یقین کے تعلق سے مزید شاعر نے یہ کہا کہ دیکھو غلامی میں ناکام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیریں غلامی میں ناکام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیریں جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں یقین پیدا کرو یقین پیدا کرو اور یقین کے بعد آپ کے پاس ایمان مکمل ہوتا ہے حاضرین گرامی دوسری بات ایمان کے بعد دوسری چیز ہے ذکر اللہ اللہ کا ذکر اللہ کا ذکر ذکر آپ اللہ کو جتنا کرو گے اللہ نے کیا فرمایا فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا اللہ اکبر اللہ آپ کو یاد رکھے اللہ آپ کو ضائع کرے گا اللہ آپ کو ضائع کرے گا بتائیے اللہ آپ کو یاد رکھے تو آپ اللہ کو یاد رکھو اللہ کا ذکر کرو ہر وقت یہ دلوں کی پریشانیوں کا حل ہے حل ہے ابو دردہ نے کہا کہ دلوں کی پریشانیوں کو دور کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو اور ذکر دیکھو اللہ نے ایسے حالات میں فرمایا جمعہ کے لیے آؤ اس کے بعد کیا فرمایا فذکر اللہ ذکرا فذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون کثرت سے یاد کرو اللہ کا ذکر کرو کامیاب ہو جاؤ گے جنگ کے میدان میں دشمن سے مدبھیڑ کا معاملہ ہے اللہ نے فرمایا سورہ انفال میں یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئات فثبتوا واذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون جب تمہارا مدبھیڑ ہو تو اللہ کو کثرت سے یاد کرو یاد رکھو تم کامیاب ہو جاؤ گے ذکر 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 اللہ کو یاد رکھو تم کامیاب ہو جاؤ گے اور یہ جو صبح شام کے اذکار نماز کے بعد کے دیگر اذکار دعائیں درود یہ تو ہے ہی ہے ہی کثرت سے درود پڑھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ تمہیں دور فرما دے گا وہ جو صحابی نے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول میں دعا میں ساری دعا میں درود کی جو فضیلت سنا ہوں درود ہی درود پڑھنا چاہتا ہوں اس نے کہا کہ اس میں میں چاہتا ہوں کو آدھی آدھا درود پڑھوں آدھی دعا کروں
نبی نے فرمایا بہت اچھی بات ہے اس سے زیادہ کرو تو اور اچھی بات ہے کہا کہ ٹھیک ہے آدھے سے بڑھ کے میں جو ہے اس سے زیادہ کر لیتا ہوں نبی نے فرمایا بہت اچھا ہے اس سے بھی زیادہ کرو تو اور اچھا ہے اس نے کہا کہ میں ساری دعا میں درود ہی درود پڑھتا رہوں گا نبی نے فرمایا نبی کے جملے سن لے اذن تکفی ہمک ویغفر لک ذنبک تب تو تیرے سارے پریشانیوں کو غم کو درد کو دکھ کو ٹینشن ڈپریشن کو دور کر دیا جائے گا اور تیرے گناہوں کو معاف بھی کر دیا جائے گا کثرت سے درود پڑھتے رہیں یاد رکھیں میرے بھائیو ذکر میں سب سے بہترین ذکر ہے اللہ کا کلام قرآن قرآن اللہ کا ذکر ہے اللہ نے سورہ حجر میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ذکر کی حفاظت یعنی قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں اہل علم نے لکھا ہے اللہ قرآن کی بھی حفاظت کرتا ہے اہل قرآن کی بھی حفاظت کرتا ہے جس کے ساتھ قرآن کا تعلق جڑ جاتا ہے قرآن کی نسبت جڑ جاتی ہے حافظ قرآن کی اللہ حفاظت کرتا ہے عالم قرآن کی اللہ حفاظت کرتا ہے عامل قرآن کی اللہ حفاظت کرتا ہے اللہ قرآن اور صاحب قرآن کی حفاظت کرتا ہے قرآن سے رشتہ جوڑ لو وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہم خوار ہوئے ہیں تاریخ قرآن ہو کر قرآن کو آج ہم نے چھوڑ دیا ہے بہترین ذکر ہے اس ذکر کو چھوڑ دو گے اللہ نے سورۃ طٰہٰ میں فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا قرآن سے اعراض کرے گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا اس کی زندگی کو میں اجرن بنا دوں گا تندس بنا دوں گا اللہ کے قرآن سے منہ موڑ لو گے روزانہ قرآن کی تلاوت ہم کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں صحابہ اکرام کہتے ہو غافل ہے وہ غافل ہے جو روزانہ قرآن کی تلاوت نہیں کرتا ہے قرآن سمجھے اللہ نے فرمایا کیا وہ لوگ قرآن پڑھتے نہیں تدبر کرتے نہیں یا دلوں میں کفل لگ چکا ہے ہاں دلوں میں کفل لگ چکا ہے اللہ آپ سے خطاب کر رہا ہے اللہ کا کلام ہے اللہ کی باتیں ہیں سنو دیکھو دلوں کو اطمینان نصیب ہو جائے گا قرآن پڑھو قرآن سے اپنا تعلق جوڑ لو اللہ پریشانیوں سے آپ کو نجات دے گا حضرت نگرامی تیسری بات ذکر کے بعد ہیں صبر اور شکر صبر اور شکر صبر کا مطلب اپنے آپ کو کنٹرول کریں اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھیں صبر کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے کیونکہ یہ زندگی آزمائش ہے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش اللہ نے سورہ فرقان میں فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً تم میں سے ہر ایک کو دوسروں کے لیے میں نے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے اولاد والدین کے لیے والدین اولاد کے لیے اور پڑوس پڑوس کے لیے اور ایک دوست دوست کے لیے استاد شاگرد کے لیے شاگرد استاد کے لیے حاکم محکوم کے لیے محکوم حاکم کے لیے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے یہاں تک کہ ہمارا مزاج ہماری طبیعت ہماری سوچ و بچار بھی ہمارے لیے آزمائش ہے ان سب کو کنٹرول کرو اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا اتصبرون صبر کرو گے صبر کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے صبر کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے صحیح مسلم کی حدیث سے نبی نے فرمایا الصبر ضیاء صبر روشنی ہے زندگی کے اندھیرے میں اگر آپ کو روشنی چاہیے صبر کرو نبی نے فرمایا کہ دیکھو انما الظفر بالصبر صبر کے ذریعے سے کامیابی آئے گی صبر کرو کامیاب ہو جاؤ گے صبر یہی ہے کہ آپ ہر ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھے تب جا کر کامیاب ہو جاؤ گے اور وہ جو آیتیں ہیں ابھی میں نے پڑھی ذکر کے تعلق سے سورہ انفال کی اس میں اللہ نے فرمایا کہ تم سب ایک ہو جاؤ ایک بن جاؤ نیک بن جاؤ کب بنو گے کہا کہ وَصْبِرُو صبر کرو ایک دوسرے کو برداشت کرو گے تب جا کر اتحاد قائم ہوگا ورنہ اتحاد قائم نہیں ہو سکتا اختلاف میں زحمت ہے پریشانی ہے الجھن ہے لہذا صبر کرو ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلو حاضرین گرامی اس میں کیا ہوتا ہے ایک چیز ہمارے نفس میں کچھ چیزیں ہیں نفس میں ایک چیز ہے حرص زندگی میں سکون چاہتے ہیں نا حرص کو چھوڑ دیجیے حرص نفسانی خواہشات کی اتباع نفسانی خواہشات کی اتباع کو چھوڑو گے زندگی میں سکون اور اگر دولت اور چاہیے عہدہ اور چاہیے منصب اور چاہیے اور بنگلہ اور ایک چاہیے گاڑی اور چاہیے اور ایک زمین اور ایک جائیداد اور زندگی میں سکون نہیں آئے گا برکھو تناک کرو
زندگی میں سکون جو ہے اس میں سیٹسفائیڈ ہو جاؤ حلال طریقے سے آئے کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن کمپیر کر کے وہ اتنا کما لیا میں کیوں کم ہوں میرا وہ بھائی آگے بڑھ گیا نہیں کمپیر مت کرو صحیح مسلم کی حدیث سن لو سکون کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو انظروا الى من هو اسفل منكم اپنے سے کم تر کو دیکھو ولا تنظروا من هو اعلى منكم اپنے سے اوپر والوں کو نہ دیکھو اوپر دیکھتے دیکھتے دھڑام ہو جاؤ گے پیچھے چت ہو جاؤ گے اوپر بہت ہے ہاں اپنے سے اوپر کو نہ دیکھو اپنے سے نیچے کو دیکھو فانه ازدر الا تزدر نعمت اللہ تو یہ بات تمہارے لیے بہت اچھی بات ہے اللہ کی نعمتوں کو حقیر نہیں جانو گے یہ سوچو اللہ نے اس سے تو مجھے اچھا رکھا اس سے تو اچھا رکھا ہرس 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 اور یاد رکھو آپ کو غافل کر دے گا آپ کو پریشان کر کے رکھ دے گا اسی لیے میں آپ کو ایک واقعہ سنا دیتا ہوں سیریا کے ایک آدمی سیریا میں بہت سارے نان مسلم کرسچن بھی ہے ایک کرسچن وہ کہہ رہا تھا کہ میں ایک مرتبہ ٹرین میں یورپ کے ایک ملک کا سفر کر رہا تھا بڑا ترقی یافتہ ملک ہے یورپ کے اور ٹرین میں وہاں کے بلٹ ٹرین بہت مشہور ہیں کوئی کسی سے بات نہیں کچھ بھی نہیں سب اپنے اپنے دھن میں ہیں سب کتاب پڑھ رہے تھے میں سب کا چہرہ پڑھ رہا تھا سب کا چہرہ پڑھ رہا تھا the face is the index of mind یہ چہرہ آپ کو بتاتا ہے کہ کیا ہے غمی کا خوشی کا اداسی کا باب ہوتا ہے ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے یاد رکھو سب کا چہرہ پڑھا کسی کے چہرے میں سکون نہیں ہے یہ یورپ کے دولت مند لوگ عہدیدار لوگ علم میں علوم و فنون میں ماہر سب کے چہرے ہوس باختا ہے سب پریشان حال ہے میں سوچا یورپ میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے کیوں آج یہ لوگ پریشان حال ہیں کیوں پریشان حال ہے ان دنوں میں قرآن کا مطالعہ کر رہا تھا اسی خیال میں دھن میں گھر واپس آیا گھر میں میرے ٹیبل پہ میں جب گیا سٹڈی روم میں میرے پاس جو قرآن تھا وہ کھلا ہوا تھا اور قرآن کی یہ سورہ میرے سامنے پڑا ہوا تھا وہ کیا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دنیا کے اور تکاثر کثرت نے تم کو غافل کر دیا پریشان حیران کر دیا ہے تمہیں ٹینشن ڈپریشن میں ڈال دیا ہے الہاکم التکاثر کب تک قبر پہنچنے تک حتی زرتم المقابر ہاں میں سوچا مجھے اس کا جواب مل گیا ہے حل ہے قرآن میں یہ دنیا اور مت کرو ہاں تو اس میں پریشان ہو جاؤ گے ٹینشن اور بڑھ جائے گا اور ایک بات یاد رکھیں ہماری یہ نفس ہے نا ہمارے ایک نفس میں ایک چیز کیا ہے ہمارے نفس میں ایگو ہوتا ہے ایگو ہوتا ہے ہر ایک کے پاس ہوتا اس کو کنٹرول کرو انتقام کا جذبہ ہوتا اس نے کیا کب میں انتقام کب اس میں کیا آپ کا دل پریشان رہے گا آپ کو سکون نہیں ملے گا کب انتقام کر چھوڑ دو اگنور کرو عارض عن الجاہلین کہا کہ جاہل لوگ ہیں پتا نہیں ہے ان کو اعراض کرو چھوڑ دو دفن کرنا سیکھو ورنہ دل میں رکھتے دل بم بلاسٹ ہو جائے گا آپ کو ہی پریشانی ہوگی یاد رکھو ان سب کو دفن کرنا سیکھو دفن کرو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے ورنہ ہر ایک سے تم اگر ہر ایک کی باتوں کو دل میں لیتے پہاڑ بن کے تم کو ہی تکلیف ہوگی اس لیے یاد رکھو میرے بھائیو ان سب چیزوں کو چھوڑے حسد بغض نفرت انتقام اور کی حوس کیونکہ اسی میں مسئلہ پریشانی آتی ہے اور عربی میں کہا جاتا ما خلا جسد من حسد کوئی جسم حسد سے خالی نہیں آپ کے اندر بھی میرے اندر بھی ہے سب کے اندر ہے لیکن عمل کریم فیخفی شریف اس کو دباتا ہے نہیں کر رہا غلط ہے اللہ اس کو دیا اس کے نصیب کا وہ کھا رہا اس کے نصیب کا وہ پہن رہا ہے مجھے کیوں اس پہ جلنا حسد کرنا ہے اور عمل لئیم جو کمینہ ہوتا ہے لئیم کمینہ یبدی وہ ریاکٹ کرتا ہے ظاہر کرتا ہے بولتا ہے کچھ کرتا ہے اس کا ریاکشن ہوتا ہے یاد رکھو اس کو کنٹرول کرو گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا اور ایک مسئلہ یاد رکھیں ہمارے یہ دل میں سے نفسانی خواہشات اور ایک ہے زبان اپنی زبان کو بھی کنٹرول کرو زبان ایک بات کے پتنگڑ بنا کر پتا نہیں کہاں سے کیا ہو جاتا ہے اس لیے اللہ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا قل عبادی میرے بندوں سے کہہ دو یقول اللتی ہی احسن صحیح بات درست بات کہو ان الشیطان ینزغ بینہم شیطان تمہارے درمیان بات کے پتنگڑ بنا کر پتا نہیں کیا کر دے گا اس لیے سوچ سمجھ کر بولو تولو پھر بولو یاد رکھیں ان چیزوں سے بھی سکون غارت ہوتے ہیں حاضرین ایک آخری دو بات یاد رکھیں سکون زندگی کے طلب اور حاصل کے لیے ہمیں چاہیے اپنا لائف سٹائل
اپنے لائف سٹائل کو چینج کریں. ہم کیا کرتے ہیں, جیب میں 10 روپیہ نہیں ہے لیکن سٹائل مانگتے 10 لاکھ کا, یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ ہمارے پاس جتنی ہے اتنی چادر پھیلائے, جتنی ہے اتنی چادر پھیلائے. ایک بار شادی ایک بار کرتے دھوم دھام سے کرنا ہے بھائی, اتنا قرضہ لیتے قرضہ لیتے اس کے بعد کئی سال تک قرضہ پھیرتے پھیرتے پریشانی میں رہتی. یاد رکھو یہ سب کیوں, دکھاوا شان شوق مت کرو. جتنی اللہ تعالیٰ نے حیثیت دی ہے اتنا ہی آپ خرچہ کرو, اتنا ہی کیا کرو, اللہ اتنا ہی آپ کو ذمہ دار بنایا ہے. لائف سٹائل میں ایک بات یہ بھی یاد رکھے, دیر سے سونا دیر سے جاگنا, فجر کی اہمیت اور فجر پہ پابندی نہ کرنا, نمازوں کو ضائع اور برباد کرنا, نماز بھی بہترین ذکر ہے اس میں کامیابی ہے. حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح. تو ہمارے لائف سٹائل آپ جائزہ لیں, کیا میرے لائف سٹائل چینج ہے, کیا سلف کے طریقے کے مطابق قرآن و حدیث کے مطابق میرا سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا, اور جن لوگوں کے ساتھ میں رہتا ہوں لوگوں کے ساتھ سنگت میری اچھی ہے یا نہیں ہے. نیک لوگوں کے ساتھ رہو گے آپ کو نیکیاں ملے گی, بروں کی سنگت اختیار کرو گے تو برائی میں اضافہ ہو جائے گا, اس لیے اس کا بھی آپ جائزہ لے زندگی میں. اور ایک بات یاد رکھیں میرے بھائیوں, زندگی میں سکون کے لیے دو رشتے کی بڑی اہمیت ہے, دو رشتے کی بڑی اہمیت ہے. ایک ہے اولاد والدین اور دوسرے ہیں میاں اور بیوی. میاں اور بیوی دیکھیں, میاں بیوی دونوں نیک ہے اچھے ہیں, ایک دوسرے سے سمجھداری کے ساتھ چلتے ہیں, بڑا پرسکون گھر ہے وہ, زندگی پرسکون. باہر کے سارے جھمیلے کو مرد برداشت کر لے گا, گھر میں آ کر اس کو سکون مل جائے. میری ماں اور بہنیں کان کھول کے اس بات کو سن لے, ہزار ٹینشن گھر میں ہو آپ اپنے مرد کے لیے سکون کا ذریعہ بنے. نبی نے کہا فرمایا وہ عورت جنتی ہے جب اس کے شوہر اس کی طرف دیکھے اس کو خوش کر دیں, اذا نظر الیہ سرت ہو, خوش کر دو اپنے شوہر کی خوشی, آرام سکون کا ذریعہ بنو. اور نکاح میں اللہ نے یہی فرمایا لتسکنوا الیہا, آپس میں ایک دوسرے سے سکون حاصل کریں. گھر نیک کب ہوگا, جب آپ نیک جوڑی کا انتخاب کیے ہو. یہی ہے, شوہر بھی نیک ہو تو بیوی کے لیے سکون کا ذریعہ ہے, ایک دوسرے سے بہترین سکون حاصل کر سکتے ہیں. ایسے ہی ہے اولاد والدین کا رشتہ. آج کتنے والدین بوڑھے ماں باپ رو رہے ہیں, بلک رہے ہیں, سسک رہے ہیں, پریشان حال ہیں اولاد کی وجہ سے. وہ اولاد جن کو جنم دیا ہے, وہ اولاد جن کو پیٹ میں رکھا ہے, جن کے لیے اتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں, اپنا خون پسینہ بہا کر پالا پوسا ہے, ماں نے اپنے پیٹ میں کوک میں رکھا ہے اور کہا کہ دیکھو ماں کی خدمت تم ساری زندگی کرو. ولا زفرتن واحدہ, تمہاری ولادت کے وقت میں ماں نے ایک ساتھ چولی ہے زور کے ایک سانس کی قیمت تم چکا نہیں سکتے ہو. یاد رکھو ایسے ماں باپ کو رواتے ہو, ایسے ماں باپ کے دل دکھاتے ہو, ان کے سکون کو تم بڑھاپے میں غارت کرتے ہو, ایسے اولاد کبھی سکون سے رہ نہیں سکتی ہے. کتنے ماں باپ اپنے جنم دی ہوئی اولاد سے پریشان حال ہیں, اولاد کو نیک بنائیے زندگی پرسکون ہو جائے گی. اور کتنے اولاد بھی پریشان ہیں ماں باپ کی وجہ سے بھی, یہ بھی ہیں ماں باپ کی وجہ سے اولاد بھی پریشان ہے. ماں باپ نیک ہو گھر کا ماحول نیک بنائے اچھا بنائے. اور یاد رکھیے میرے بھائیو, نبی نے فرمایا توبا لمن شغل عیبہ عن عیوب الناس, اس کے لیے خوشخبری ہے سکون ہے جس کو اپنا عیب دوسروں کے عیب سے غافل کر دیا. ہاں یعنی دوسروں کے عیب جوئی پہ نہ جائے نہ ٹوٹولے, اس میں آپ پریشان ہو جائیں گے. اپنے عیب پہ نظر رکھو, زندگی بھر دوسروں کے عیب ٹٹولتا رہا, جب اپنے عیب پہ نگاہ پڑی دنیا میں کوئی برا نہ رہا, سب سے بڑا برا میں ہی نظر آیا. شاعر کی زبانی, زندگی بھر میں یہ غلطی کرتا رہا, دھول تھی چہرے پہ اور آئینہ صاف کرتا رہا. ہاں آئینے میں دیکھا دھول ہے بھائی, گندگی ہے, آئینے کو بار بار صاف کر رہے ہیں, دھول تو میرے چہرے پہ ہی ہے, اس کو صاف کر لے. یاد رکھیں اپنے عیب پہ نگاہ رکھیں. اور نبی نے فرمایا ان من سعادت المرء المسلم, مسلمان کی نیک بختی خوش نصیبی کی علامت میں سے علامت یہ ہے نیک بیوی نیک جوڑی, اچھا کشادہ گھر اور مکان, اچھے پڑوسی اچھی سواری. یاد رکھو ان کی وجہ سے زندگیاں
پرسکون ہوتی ہے دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تو ہماری پریشانیوں کو ٹینشن کو ڈپریشن کو دور فرما الہ العالمین سارے مومن بھائیوں کو مومن بنا نیک بنا ایک بنا اور ان کی ساری سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما ان کی پریشانیوں سے نجات دے کر پرسکون زندگی عطا فرما دے الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے آمین وآخر الحمدللہ رب العالمین